اللہ رب العزت کی طرف سے ہر زمانے میں لوگوں کو کسی خیر کا موقع ملتا ہے. اگر وہ اس خیر کے موقع کو غنیمت جان کر اس خیر کے موقع کی قدر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں اس خیر کو باقی رکھتے ہیں, اور اگر وہ اس خیر کے موقع کو ضائع کر دیں تو یہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. یہ اللہ کا دستور ہے کہ ہم انہیں خیر کا موقع دیں گے اور دیکھیں گے کہ اس میں کیا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے دنیا میں انسان کو اپنا خلیفہ بنانے کا اصل مقصد یہی ہے, فینظر کیف تعملون, کہ اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم یہ خیر کا موقع مل کر کیا کرتے ہو. اگر تم اس خیر کے موقع کی قدر کرو تو ہم تم سے آگے کام لیں, اور اگر تم اس خیر کے موقع کو ضائع کر دو تو فرمایا لا ینال عهد الظالمین, کہ امانت کو ضائع کرنے والوں سے ہمارا کوئی وعدہ کوئی عہد نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا دستور ہے کہ اللہ رب العزت بہت سے لوگوں کو ہر زمانے میں خیر کا موقع دیتے ہیں, پھر امتحان لیتے ہیں, پھر امتحان لیتے ہیں, اور امتحان بہت سخت ہوتا ہے, امتحان بہت سخت ہوتا ہے. اس امتحان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ اب تک کی کوشش کے بعد اطاعت کی طرف جا رہے ہیں یا خواہش کی طرف جا رہے ہیں, اطاعت کی طرف جا رہے ہیں یا خواہش کی طرف, یہ امتحان ہوتا ہے. اس امتحان میں جو لوگ خواہش کو چھوڑ کر اطاعت کی طرف آ جاتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنے کام کے لیے منتخب کر لیتے ہیں, اور جو اطاعت کو چھوڑ کر خواہش کی طرف چلے جاتے ہیں ان کو اللہ رب العزت نیک لوگوں کی فہرست میں سے نکال دیتے ہیں. سنو, یہ اللہ تعالیٰ کا قدیم دستور ہے پرانا. ایسا نہیں ہے کہ جو آدمی کام جان لے گا وہ کام کر لے گا, کام کا کرنا قابلیت پر نہیں ہے. یہ حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ رب العزت کسی سے دنیا میں دین کا کوئی کام اس کی قابلیت پر نہیں لیتے, بلکہ صفات قبولیت پر لیتے ہیں. کس پر؟ صفات قبولیت. وہ صفات قبولیت کیا ہیں؟ کہ ان صفات قبولیت میں سب سے بنیادی چیز اطاعت ہے. اگر اطاعت نہیں ہے تو قبولیت نہیں ہے. اطاعت اس کو نہیں کہتے کہ جو کام ہمارے کرنے کا ہوگا اس کو ہم کریں گے, جو ہمارے کرنے کا نہیں ہوگا اس کو ہم چھوڑ دیں گے, اس کو اطاعت نہیں کہتے. صفات قبولیت کے لیے سب سے بنیادی شرط اطاعت ہے. جو اطاعت نہیں ہے تو قبولیت کی صفت نہیں ہے. اس اطاعت میں یہ نہیں ہوگا کہ یہ حکم تو آپ کا میری طاقت سے باہر ہے, میں یہ نہیں کر سکتا. سنو, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو تم سے نہ ہو سکے اس کو چھوڑ دو, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تم کر نہیں سکتے تھے اللہ نے تمہیں اس کا مکلف کیا ہی نہیں ہے. یہ مطلب ہے. یہ نہیں کہ جو کرنا نہ چاہو اس کو چھوڑ دو, جو کر نہ سکو اس کو چھوڑ دو, بلکہ اللہ نے جس کام کے کرنے کی انسان میں طاقت نہیں رکھی اللہ نے انسان کو اس کا حکم نہیں دیا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, کہ ہر شخص کے اندر اللہ رب العزت نے اتنی طاقت رکھی ہے جس سے وہ اللہ کے احکام کو پورا کر سکے. یہ بھی لوگ غلط کہتے ہیں کہ ہمیں تو توفیق نہیں ہو سکی. یہ خیال بھی غلط ہے, یہ خیال بھی غلط ہے. توفیق عمل کرنے کو نہیں کہتے. توفیق کا ملنا عمل کرنے کو نہیں کہتے. توفیق کا ملنا عمل کرنے کو نہیں کہتے. یہ خیال غلط ہے لوگوں کا. ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ دعا کرو اللہ ہمیں توفیق دے. توفیق کا ملنا عمل کرنے کو نہیں کہتے. یہ خیال غلط ہے. بلکہ توفیق کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمل کا موقع اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمل کے ذرائع کا مل جانا. میری بات دھیان سننی پڑے گی. بہت اسباب خیر کا مہیا ہونا یہ توفیق ہے. اسباب خیر کا حاصل ہو جانا یہ توفیق. میں عرض کرتا ہوں کہ اسباب خیر کا حاصل ہو جانا یہ توفیق ہے. اللہ تعالیٰ نے جس انسان کو آنکھیں دی ہیں اس کو قرآن دیکھ کر پڑھنے کی توفیق دی ہے. اگر نہیں پڑھتا تو وہ اس توفیق کو ضائع کر رہا ہے. جس کو مال نہیں دیا اللہ نے اس کو زکات کی توفیق نہیں دی ہے. جس کو پیر نہیں دیا اللہ نے اس کو نماز میں کھڑے ہونے کی توفیق نہیں دی ہے. میں حیران ہوں کہ لوگوں کے پاس مال بھی ہیں, اسباب بھی ہیں, جسم بھی درست اور تندرست ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں توفیق نہیں ہوئی ہمارے لیے
اللہ سے توفیق کی دعا کرو. توفیق عمل کرنے کو نہیں کہتے, بلکہ توفیق کہتے ہیں اللہ تعالی کی طرف سے اس عمل کے اسباب کا ملنا. جو آدمی اندھا ہے, نابینا ہے, اس کو قرآن دے کر پڑھنے کی توفیق نہیں ہے. ہاں یہ دعا کر سکتا ہے, اے اللہ مجھے قرآن دے کر پڑھنے کی توفیق دے دے. سمجھو میری بات. ہاں اے اللہ مجھے قرآن دے کر پڑھنے کی توفیق دے دے کا مطلب یہ ہے کہ مجھے آنکھ دے دے, کیونکہ میں نابینا ہوں, قرآن دے کر نہیں پڑھ سکتا. سمجھے توفیق کا مطلب. اللہ تعالیٰ اس خیر کا موقع دیتے ہیں لوگوں, پھر جب یہ اس خیر کے کام میں چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا امتحان لیتے ہیں. یہ بہت اہم بات ہے. یہ بات نہیں ہے کہ اگر کسی خیر کا موقع مل گیا تو یہ لوگ امتحان سے پار ہو گئے, ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے, بلکہ دنیا والوں کا دستور ہے, یہ طریقہ ہے کہ وہ پڑھے لکھے لوگوں کو لیتے ہیں, پھر ان کا امتحان ہوتا ہے, اس میں سے بعض منتخب کیے جاتے ہیں اور اکثر کو ان میں سے فیل کر دیا جاتا ہے کہ نہیں ہمارے کام کے نہیں ہے. بہت ڈگریوں والے, بہت صلاحیتوں والے, ان کو منتخب کیا جاتا ہے, پھر ان کو فیل کیا جاتا ہے کہیں میں امتحان میں جا کے بات سننا. لہذا فرماتے تھے کہ اس کام میں وقت گزارا ہوا ہونا یہ کوئی دلیل نہیں ہے قبولیت کی. اور یہ بھی یاد رکھو کہ شہرت بھی قبولیت کی دلیل نہیں ہے, کیونکہ مشہور ہونا الگ ہے, مقبول ہونا الگ ہے. ایک آدمی مشہور ہے اور ایک مقبول ہے. مقبول وہ ہوتے ہیں, حدیث میں کہ مقبول ان کو فرمایا ہے کہ اگر وہ کھو جائیں تو کوئی تلاش نہ کرے اور مل جائیں تو ان کی کوئی پرواہ نہ کرے, وہ مقبول ہوتے ہیں. کھو جائیں تو کوئی تلاش, یہ حدیث کا مفہوم میں عرض کر رہا. کھو جائیں تو کوئی تلاش نہ کرے فلاں صاحب کہاں ہیں, اور مل جائیں تو کوئی ان کی پرواہ نہ کرے. جی ہاں, اس لیے قبولیت الگ چیز ہے, شہرت الگ چیز ہے. ایک مدت گزر جانا کسی خیر کے کام میں یہ قبولیت اور استقامت کی دلیل نہیں ہے. پوچھا گیا حضرت سے کہ حضرت استقامت کسے کہتے ہیں, تو حضرت نے فرمایا صاحب سے کہ تم کیا سمجھتے ہو. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ قبولیت اور شہرت, تو قبولیت کا تعلق صفات قبولیت سے ہے. قبولیت کا تعلق صفات قبولیت سے ہے کہ ہمارے اندر وہ صفات ہوں جن صفات پر اللہ کی طرف سے قبولیت کا فیصلہ ہوتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت سے پوچھا گیا کہ استقامت کسے کہتے ہیں, حضرت نے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے. اس نے کہا کہ جتنے بھی اعمال ہیں ان کو پورا کیا جائے. تو حضرت نے فرمایا کہ استقامت یہ نہیں کہ ایک عمل ہو گیا تھا ایک چھوٹ گیا, کہ استقامت تو یہ ہے کہ یہ اس کام میں مر جائے, اس کام میں مر جائے. استقامت یہ ہے کہ اس کام میں, اس کام میں مر جائے. بہت دھیان سے بات سننا بھائی, کہ اس کام میں مر جائے یہ استقامت ہے. کیونکہ ایسے حالات پیش آئیں گے, ایسے سخت امتحان آئیں گے, ایسے امتحان آئیں گے کہ لوگ اس امتحان سے, یعنی اس امتحان کو برداشت نہیں کر سکیں گے, امتحان کو برداشت نہیں کر سکیں گے, کہ ایسے امتحان آئیں گے. میں عرض کروں گا تفصیل سے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہوتا ہے, اللہ نے انبیاء کا یہ امتحان لیا ہے. اس لیے فرمایا اشد الناس بلاء الانبیاء, کہ سب سے سخت امتحان ہوتا ہے نبیوں کا, سخت امتحان ہوتا ہے نبیوں کا. پھر جو ان کے طریقوں پر ہیں ان کا امتحان, پھر جو ان کے طریقوں پر ہیں ان کا امتحان, جو ان کے طریقوں سے زیادہ قریب ہوں گے. ایک صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں تو آپ کی معیت چاہتا ہوں, آپ کی, آپ کے ساتھ, کہ اگر ہمارا ساتھ چاہتے ہو تو پھر کمر کس لو فقر و فاقے کے لیے, تنگی کے لیے. سنو, یعنی کہ ہمارا ساتھ ہو جاؤ گے تو تمہیں دنیا میں یہ یہ ملے گا, یہ برکتیں ملیں گی, یہ نعمتیں ملیں گی, یہ نہیں. یہ فرمایا کہ اگر ہمارا ساتھ چاہتے ہو تو فقر تنگی کے لیے تیار ہو جاؤ. اعد للفقر تجفافا, یہ فرمایا کہ پھر تو تنگی کے لیے اور سختی کے لیے, ناگواریوں کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ نہیں فرمایا کہ ہمارے ساتھ آؤ گے تو یہ مزے ہیں. فرمایا کہ دنیا کے مزے تو ان کے لیے ہیں جو ہم سے دور ہیں. تو میں آج کر رہا تھا کہ امتحان ہوتا ہے سخت, اور یہ امتحان اوپر سے چلا آ رہا ہے. سب سے پہلے امتحان ملائکہ کا ہوا, فرشتوں کا, کہ ہم ایسا حکم لائیں گے جو حکم تمہاری حیثیت کے خلاف ہوگا, حکم تمہاری حیثیت کے خلاف ہوگا. ہم ایسا حکم لائیں گے جو حکم حیثیت کے خلاف ہوگا.
ہم دیکھیں گے کہ اب تک کی عبادت سے فرشتوں کے اندر، اب تک کی عبادت سے ملائکہ کے اندر اطاعت کا جذبہ کتنا پیدا ہوا، تو ہم حکم لائیں گے حیثیت کے خلاف. یہ پہلی مثال ہے. حکم دیا فرشتوں کو کہ آدم کو سجدہ کریں، آدم کو سجدہ کریں، حکم دیا. ہمارا حکم ہے، ہاں یہ نہیں کہ تم یہ کہو کہ یہ حکم ٹھیک نہیں ہے، اللہ کو اس کی پرواہ نہیں ہے. ہاں اللہ نے حکم دیا ہے، حکم کا پورا کرنا اطاعت ہے، حکم کو پورا کرنا اطاعت ہے، حکم میں غور کرنا جی ہاں کہ یہ پورا کرنے کا ہے یا نہیں یہ نافرمانی ہے. کہ حکم کا پورا کرنا اطاعت، یہ حکم آیا تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، کہ نہیں یہ حکم میری حیثیت کے خلاف ہے، یہ حکم میری حیثیت کے خلاف ہے. سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، کہ نہیں یہ حکم میری حیثیت کے خلاف ہے، کیونکہ میں اعلیٰ ہوں یہ ادنا ہے، میں پرانا ہوں یہ نئے ہیں. ہاں دیکھو یہ ہے بات، موازنہ کیا اپنا آدم سے. حل کرنا ہی چاہیے تھا کہ اپنی حیثیت کا موازنہ کرتے اللہ کے امر سے، اپنی حیثیت کا موازنہ کرتے کس سے؟ اللہ کے امر سے، کہ اللہ کا امر ہے، اللہ کا امر ہے اور میں بندہ ہوں. جبرائیل بندے ہیں، اسرافیل بندے ہیں، اسرافیل بندے ہیں. جی ہاں اسرافیل کا مطلب یہی ہے، صراف کہتے ہیں بندے کو، ایل اللہ یہ لکھا ہے، جبرائیل جبر یہ بندہ ہے، ایل اللہ جبرائیل اللہ کا بندہ، کہ بندگی کا تقاضا یہ ہے کہ جو کہا جائے وہ کر دو. تو اس نے انکار کیا، اس نے انکار کیا کبر کی وجہ سے. اس لیے کہتے ہیں کہ کوئی معمولی حکم بھی ہے پورا کر دو. آدمی حکم سے انکار کرتا ہے تکبر کی وجہ سے. ایک آدمی آپ کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھا، اس نے لقمہ بائیں ہاتھ سے لیا، تو آپ نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ، بات یہاں سے سننی پڑے گی، فرمایا دائیں ہاتھ سے کھاؤ. تو جب کسی کو کسی بات سے ٹوکا جاتا ہے تو وہ اطاعت کرنے میں اپنی ذلت محسوس کرتا ہے. میری بات دھیان سننا، اطاعت کرنے میں ذلت محسوس کرتا ہے، اس ذلت سے بچنے کے لیے جھوٹا عذر پیش کرتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اسے خیال ہوا، اس کو خیال ہوا کہ سب مجھے کیا کرنا چاہیے، ٹوک دیا مجھے سب کے سامنے. تو اس نے بجائے اس کے کہ وہ دائیں ہاتھ سے شروع کرتا کھانا، اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا دائیں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے، دائیں ہاتھ اٹھتا نہیں. حالانکہ ایک معمولی بات تھی، فرض واجب نہیں ہے دائیں ہاتھ سے کھانا، فرض واجب نہیں ہے، سنت ہے. کہ ایک سنت سے انکار کے لیے جھوٹا عذر کیا، ایک سنت سے انکار کے لیے جھوٹا عذر کیا اور یہ کہا کہ یہ میرا دایاں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے، حالانکہ ہاتھ بالکل ٹھیک تھا، آپ سمجھ گئے کہ جھوٹ بول رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ تیرا یہ ہاتھ کبھی نہ اٹھے، ہاتھ چل ہو گیا، ہاتھ ختم ہو گیا، ہاتھ کی جان نکل گئی. کہ روایت میں ہے کہ اس وقت کے بعد اس کا ہاتھ کبھی اس کے منہ کی طرف نہیں اٹھا، حالانکہ معمولی بات تھی. کسی حکم کو چھوٹا مت سمجھو. جی ہاں دائیں ہاتھ سے کھانا ایک سنت ہے، اس نے انکار کیا کبر کی وجہ سے کہ آپ نے مجھے کیوں کہا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ، تو اس نے اس کا عذر کیا جھوٹا کہ یہ ہاتھ میرا اٹھتا نہیں ہے، یہ ہاتھ میرا اٹھتا نہیں. تو آپ نے یہ بدعا دی اس وقت، اللہ کرے تیرا یہ ہاتھ نہ اٹھے. سخت بات ہے، یہ سوچنے کی بات ہے کہ بعض مرتبہ آدمی کبر کی وجہ سے حق کا انکار کر دیتا ہے. جی ہاں ابا واستکبر، کہ ابلیس نے انکار کیا اور تکبر کیا، یہ نہیں دیکھا کہ بڑے کا امر ہے، بلکہ یہ دیکھا کہ مجھے چھوٹے کو سجدہ کرنے کا حکم دیا جا رہا، حالانکہ امر بڑا ہے فرشتے سے بھی، آدم سے بھی، فرشتے سے بھی اور آدم سے بھی امر بڑا ہے اللہ کا، کہ اللہ کے امر کو پورا کرو. میں نے آج کے پہلے امتحان یہ ہے، یہاں ابلیس اس امتحان میں فیل ہو گئے، فیل ہو گیا تو نکال دیا گیا. جی ہاں اور یہ بات یاد رکھو کہ جو نکال دیا جائے گا اطاعت نہ ہونے کی وجہ سے، اس کی کوشش بھی دوسروں کو نکالنے کی ہوگی. یہ بھی ایک بات ہے، یہ قدیم دستور بتا رہا میں آپ کو. جی ہاں کہ نکل گئے ہم تو نکل گئے، مگر ہم نکل کر تمہیں نکال کر چھوڑیں گے. جی ہاں تمہیں بھی نکال کر چھوڑیں گے، کیونکہ تمہیں سجدہ کرنے کے چکر میں ہمیں نکالا گیا ہے، ہم تمہیں یہاں نہیں چھوڑیں گے. جی ہاں سنو، یہ بہکایا اس نے،
बहकाया इस तरह कि जिस तरह मैं निकाला गया हूँ तुम्हें भी यहाँ से निकलना है। कहीं हम निकलना नहीं चाहते, कि निकलना नहीं चाहते तो मेरी बात मानो। फिर क्या कि इस दरस में से खा लो, खा लोगे तो हमेशा रहोगे। तुम्हें रोका है ना दरस खाने से, क्या रोका है? क्या रोका इसलिए ताकि तुम यहाँ हमेशा ना रहो, इसलिए रोका गया है खाने से। खा लोगे तो हमेशा रहोगे यहाँ, ये मशवरा दिया। चुनाचे ये भी निकाले गए कि निकलने वालों की दो किस्में हैं, याद रखना। किसी खैर के मौके से महरूम होने वाले, किसी खैर के मौके से निकाले जाने वालों की दो किस्में हैं। जी हाँ, एक किस्म तो वो है जो गुनाह करके इस्तग़फ़ार करें, गुनाह करके इस्तग़फ़ार करें कि वो तो वापस आ जाएंगे। बराए इब्ने आज़िज़ से पूछा गया कि हलाक होने वाला वही तो है ना जो गुनाह करे? फरमाया नहीं, गुनाहगार हलाक नहीं होता, गुनाहगार तो तौबा करके नजात पा लेता है। हलाक तो वो होता है जो किसी गुनाह करने वाले को अल्लाह की रहमत से मायूस करे, हलाक वो होता है जो गुनाहगार को मगफरत से मायूस करे। ये हलाक वो होता है जो गुनाहगार को मगफरत से मायूस करे, हलाक वो नहीं होता जो गुनाह करके तौबा कर ले, क्योंकि गुनाह करने वाले के साथ नजात है इस्तग़फ़ार। उन्होंने इस्तग़फ़ार कर लिया, आदम अलैहि सलाम ने इस्तग़फ़ार कर लिया, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, इस्तग़फ़ार कर लिया यानी रुजू कर लिया अल्लाह की तरफ। शैतान ने अपनी गलती पर वो अड़ गया, गलती पर अड़ गया कि नहीं हमारी बात ठीक है। या जो अपनी गलती पर अड़ गया वो महरूम हो गया, जिसने गलती तस्लीम करके इस्तग़फ़ार कर लिया वो मकबूल हो गए।